पुकार के तो देखो, अल्लाह कुरान में खुद कह रहे हैं वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह, और जो अल्लाह पे तवक्कुल करेगा अल्लाह उसके लिए काफ़ी है हज़रत। हाँ, ये वक्त है अपने अल्लाह को पुकारने का, ये वक्त है अपने अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने का। अब नहीं गिड़गिड़ाना तो कब गिड़गिड़ाना? हाँ, झुक जाओ हज़रत जी, लिफ जाओ अपने अल्लाह के सामने। और याद रखो, मैं कहता हूँ इस सरजमी पे सूफिया ने बड़ी करम नवाजी की है हज़रत, कुश्ता करके दे दिया हमें। मियाँ साहब ने तो अपने कलाम की इब्तदा इससे की कि हो सकता है किसी नादान को समझ आ जाए। आपने फरमाया अव्वल हमद सना इलाही जो मालिक हरदा, उसका नाम चितारण वाला किसे मैदान ना हरदा। हजरत हाँ, पुकारो भाई अपने अल्लाह को, रुख करो मस्जिदों का, झुक जाओ अपने अल्लाह की तरफ, उठा लो तस्बीहां हजरत, खोलो कुरान पाक, देखो खैर होती है कि नहीं होती है हजरत, करके तो देखो। ये बहुत बड़ा नाम है हजरत, हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। माशाल्लाह हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, हमने इनसे सीखा है, हमने मदारस से सीखा है, हमने किताबों से सीखा है। लेकिन क्या है, अर्रहमान अल्लमल कुरान, ठीक है जी, रहमान ने अपने महबूब को कुरान पढ़ाया। इसी तरह वो सिलसिला बाद में सूफिया में भी चलता रहा, कहीं मेहनत, कहीं कसब था, कहीं वहब था हजरत, ठीक है जी। अल्लाह आज भी ये सिलसिला जारी हो सारी। बाबा साहब फरमाते हैं हुक्म शेख था कि अलहदगी कर लो मखलूक से। आप फरमाते हैं मैं अभी अबानों में वीरानों में कुर्बे इलाही पाने के लिए मुजादा कर रहा था, रियाजत कर रहा था। और याद रखो हजरत, जो करेगा उसे ज़रूर मिलेगा हजरत। अल्लाह कभी किसी की मेहनत नहीं रायगा जाने दे। अगर नई बात बन रही तो हमें कमी है। एक सूफी थे जिनको लटक लग गई महबूब को देखने की, और बात तब भी बनती है जब लटक लगती है हजरत। जितनी देर लटक नहीं लगती बात भी नहीं बनती हजरत, ठीक है जी। लटक लग गई। मैंने पढ़ा है कि 40 साल नहीं सोए, मुजादा किया, रियाजत की, हो सकता है कि इस दिन करम हो जाए। वो लिखा है 40 साल का मुजादा था। एक दिन बैठे बैठे ना दीवार से टेक लगाई, आंख लग गई हैं। सुपने दे विच मिलिया माही ते गल विच पा लईयां बावां, डरदी मारी अख ना खोलां किते फिर विछड़ ना जावां। ख्वाब में करम हो गया, इसीलिए हुक्म दिया गया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मा सादिकीन। ओ बई चंगियां कल किते डिंगा ना सोच लें। वो आँख खुली ना तो गलत कयास कर गए। उन्होंने कहा ले भाई, वो अगर पहले पता होता कि सोने से महबूब मिल जाता तो मैं भी 40 साल जागता रहा, रोज सोता और महबूब को देखता। अला महबूब कहाँ सोने से मिलता है? ससी सुती यार गवाया किते तू भी ना सो जाई। सोना ते हजरत यार विछड़ जाता है। जाग मुसाफिर जाग, ना कर नींद प्यारी, ऐस मुसाफिर खाने अंदर लुटे कहीं बेओपारी। हजरत हाँ, किते सुता ही ना रह जाए मियाँ। वो क्या मामूल बनाया, बस बगल में बिस्तरा, नमाज पढ़ी फिर सो गए। क्या महबूब मिलेगा? महबूब तो नहीं मिला। एक दिन फिर करम हुआ, गैब से आवाज़ आई, हो बंदे ये क्या, पहले सोता ही नहीं था, अब तो उठता ही नहीं कोई भी। तो अर्ज़ की ए महबूब, ए परवरदिगार, ए रब्बुल आलमीन, अगर पहले पता होता कि सोने से महबूब मिलता है तो मैं भी 40 साल जागता रहा। मैं तो रोज़ सोता और रोज़ महबूब को देखता। मैं तो इसलिए फिर सो रहा हूँ, हो सकता है सोने से फिर तो मिल जाए। तो आगे से जवाब आया, बंदे तुझे किसने कहा कि सोने से हम मिलते हैं? हमारा मिलना 40 साल जागने का फल था, फिर 40 साल जाग फिर देख ले हजरत जी। हाँ, यहाँ तो मेहनत है हजरत जी, और आज मौका है, करो मेहनत हजरत जी, आज मौका है हजरत। देखो ना, ये मौत उठा उठा के लेके जा रही है, लेकिन हम पे अल्लाह ने करम भी कर दिया। मियाँ साहब क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं काले वाल मुसाफिर होए चिट्टे डेरे लाए, वेख मोहम्मद बख्शा मौत सने ही आए। हजरत माशाअल्लाह कसीर तादाद में मौजूद हैं। सबसे पहले सफ़ेद बाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आए, उससे पहले बाल सफ़ेद नहीं होते थे। जन्नत में हर जन्नती की उम्र 30 साल होगी, किसी के बाल सफ़ेद नहीं होंगे। मैं अक्सर सोचता हूँ यार, अगर जन्नत में अल्लाह बंदे को जमा रखने पे कादिर है तो यहाँ नहीं रख सकता? हाँ, यहाँ भी रख सकता है, लेकिन चिट्टे बाल कानू देते हुए बंदा बन जा, बंदा बन जा। हाँ, पैगाम आया है मालिक दा, सनिया आया है, काले वाल मुसाफिर होए चिट्टियां डेरे लाए, वेख मोहम्मद बख्शा मौत सने ही आए हैं। तो फिर ये नहीं कि सिर्फ मियाँ साहब का ये पैगाम था, बाबा साहब ने भी कहा। आप फरमाते हैं उठ फरीदा सुतिया झाड़ू दे मसीत, तू सुता रब जागदा तेरी डाडे नाल परीत हैं। उठ फरीदा सुतिया तेरी दाड़ी आया बूर, अग्गा आ गया नेड़े पिछा रह गई दूर। उठी है जी, मेहनत करिए। हाँ, ए सारे बड़िया बड़िया दे वहम निकल गए ने, मैं ये कर दांगा, मैं वो कर दांगा, सारे घर च वड़ गए ने जाके। सलाम नहीं लैन दे, एक दूजे नाल डरदे, खे कट्टा करना असी, ओ ही करना ला जी। वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह,
رب العالمین یفعل اللہ ما یشاء فعال لما یرید. حضرت ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی چنگی پلی نروئی مارن والے موئے محمد مرضی رب دی ہوئی. بڑوں بڑوں کے وہم نکل گئے ہیں حضرت. اس لیے اپنے اللہ پہ لو لگاؤ. بابا صاحب فرماتے ہیں میں قرب الہی پانے کے لیے ریاضتیں مجاہدے نوافل تلاوت قرآن کریم ذکر الہی درود پاک آپ فرماتے ہیں شیخ کے مطابق لگا. بس کرم ہونا تھا, قرب میں اضافہ ہونا تھا, کچھ پردے اٹھنے تھے, کچھ حجابات اٹھنے تھے. آپ فرماتے ہیں مجھے پیاس لگ گئی. اور بابا صاحب کا شمار ان صوفیاء میں ہے کہ جن کی اپنے نفس کے ساتھ ذرا بھی نہیں لگی, ساری زندگی مخالفت نفس کے مشن پہ رہے. آپ فرماتے جب پیاس لگی نا تو میں نے بھی نفس کو مخاطب کر کے کہا کوئی نہیں پانی ہے, نہیں پانی کوئی. لیکن آپ فرماتے ہیں آہستہ آہستہ ذوق غالب آیا, میں نے ڈھال ہو گیا. آپ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا کہ پانی تو پینا ہی پڑے گا, اس کے بغیر گزارا نہیں. اور میں آپ سے کہوں گا حضرت جی شکر کی عادت ڈالو. دیکھو نا ہر بندے کی پانی کی بوتل پڑی ہوئی ہے, ہم نہیں اللہ کا شکر ادا کر سکتے. ان لوگوں نے تو وہ دور دیکھے ہیں جب نلکا تو کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا, کنواں بھی ہوتا تھا وہ کہیں جا کے ملتا تھا. اس لیے تو کسی نے حضرت شیخ سعدی سے پوچھا حضور کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا حال کیا بتاؤں یار, اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے دانت ٹوٹ گئے ہیں, زبان ابھی بھی ناشکری پہ لگی ہوئی ہے. شکر تو ایسے لگتا ہے ہم کرنا بھول ہی گئے ہیں حضرت. ٹھیک ہے جی, جس سے پوچھو گھر میں گاڑی کھڑی ہے, عالی شان عمارت ہے, بچے ہیں, معاشرے میں عزت ہے, جو نہیں ہے بس اس پہ روئے گا. نہیں, اگر چاہتی ہو کہ تمہاری نعمتوں میں اور اضافہ ہو تو حضرت وہ قرآن کا نسخہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اس لیے شکر کی عادت ڈالو, شکر کیا کرو, شکر کیا کرو, شکر کیا کرو. پھر دیکھو تو صحیح شکر کی وجہ سے اللہ تمہیں کیا کیا نہیں عطا فرماتے. آپ فرماتے ہیں میں نکل کھڑا ہوا پانی کی تلاش میں. کافی سفر کرنے کے بعد آپ فرماتے ہیں قصبہ دکھائی دیا, چند مکانات تھے. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا چل اگر مکانات ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے پانی بھی ضرور ہوگا. آپ فرماتے ہیں میں قصبے میں داخل ہوا, تھوڑے سے مکان گزرے, آگے جا کے دیکھا تو ایک کنواں ہے. اب آپ کو پتہ ہے حضرت جی جیسے ہینڈ پمپ بھی ہو نا تو تھوڑی مشقت کر کے پھر پانی آتا ہے, اگر موٹر ہو تو اس کے لیے بھی ایک کوئی سلسلہ, پھر اس طرح تو پانی نہیں آتا. آپ فرماتے ہیں اب کنواں تو تھا لیکن کنویں میں پانی نکالنے کے لیے اس کے اوپر وہ چرخی نہیں لگی تھی, نہ ہی رسی تھی, نہ ہی ڈول تھا. آپ فرماتے میں نے سمجھا شاید کنواں خشک ہے, لیکن آپ فرماتے جب میں نے جھک کے کنویں میں دیکھا نا کنواں خشک نہیں تھا, پانی تھا کنویں میں, لیکن نکالنے کا کوئی سبب نہیں تھا. اور بڑے لوگ تھے حضرت جی. آپ فرماتے ہیں میں کنویں کے پاس بیٹھ کے ذکر الہی میں مشغول ہو گئے, اور تصور یہی تھا جو ذات کنویں تک لے کے آئی آگے بھی کوئی بندوبست کر ہی دے گی. آپ فرماتے ہیں میں بیٹھا ذکر الہی کر رہا تھا تو کیا دیکھا کہ یکا یک جنگلی ہرنوں کا ایک جوڑا آیا. آپ فرماتے ہیں جس طرح آ کے میں نے دیکھا تھا نا کنویں میں, انہوں نے بھی دیکھا. آپ فرماتے ہیں میرے دیکھنے سے تو کچھ نہیں ہوا, لیکن جب انہوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا. فرماتے ہیں میں بڑا حیران ہوں, ابھی یہ کیا ہے. اب حضرت شیطان تو ہر وقت اس طاق میں ہے نا کہ یہ بندہ کہاں تھوڑا ویک ہو اور اس کو میں پھر اور ویک کروں. آپ فرماتے ہیں دل میں بس یہ خیال ہی آیا, فرید عجیب بات ہے, تو آیا تو پانی نہیں آیا, ہرن آئے تو پانی آ گئے. آپ فرماتے ہیں اب اس نے بھی وسوسے ڈالے, ہاں فرید یہ کیا بات ہوئی. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ, 4 قسمیں کھا کے اللہ کہہ رہے ہیں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. وہ یہ ہے فی احسن تقویم, وہ تو آیا تو تیرے لیے پانی نہیں آیا, ہرن آئے تو پانی آ گیا. اوپر سے مرید ہے تو چشتیوں کا, کتب صاحب تیرے شیخ ہیں, سلطان الہند تیرے دادا شیخ ہیں, حضرت خواجہ عثمان ہرونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین تیرے پردادا شیخ ہیں. یہ ہے لیکن کیونکہ پیچھے نگاہ تھی. آپ فرماتے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کے میں نے اس کو دفع کیا اور میں پھر وہ رنگ دیکھنے لگ پڑا. آپ فرماتے ہرنوں نے سیر ہو کے پانی پیا, پانی پی کے چلے گئے. اب پانی بالکل اوپر تھا کنویں کے. آپ فرماتے میں نے کہا چل فرید تیرے لیے نہیں آیا ہے تو اوپر ہی نا, چل تو بھی پی لے. آپ فرماتے جب میں پانی پینے کے لیے کنویں پہ گیا نا تو پانی پھر نیچے اتر گیا. آپ فرماتے میری حیرانگی میں اور اضافہ ہوا, بھائی یہ ہو کیا رہا ہے. پہلی بات میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا, ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا, اب پانی اوپر ہی ہے. میں پینے کے لیے آیا تو پانی پھر نیچے اتر گیا, یہ کیا ہے. اب وہ عام تو نہیں تھے نا کہ راز راز ہی رہ جاتا, وہ تو خاص لوگ تھے حضرت. اور اقبال نے کہا تھا کیا خبر تجھ کو کہ ہے یہ راز کیا, دوست کیا دوست کی آواز کیا, خشک مغزو خشک تارو خشک پوست اد کجا می آئے دی آواز دوست. اور اس شعر کا ترجمہ حکیم صاحب کمال کیا کرتے تھے. آپ فرمایا کرتے تھے جڑا کدی
2:30 ਵਜੇ ਉੱਠਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਯਾਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਟائم ਪੁੱਠਾ ہو کے سوتا ہے انہوں کی پتہ یار دی آواز کی ہوندی ہے، اس کو کیا ان رنگوں کا پتہ، خشک مغزو خشک تارو خشک پوست از کجا می آئے دی آواز دوست۔ آپ فرماتے میں نے رجوع کیا وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، یا اللہ ایک ہی رنگ ہے، فرید آیا پانی اتھے نہیں آیا، ہرن آئے پانی اتھے آ گیا، اب پانی اوپر ہی ہے، فرید پینے کے لیے آیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا، یہ ہے کیا؟ تو پھر اوپر سے آواز غیب سے کیا آئی، فرید تم ہی تے رسید ڈول دے آسرے تے آیا ہیں، وہ ساڑھے آسرے تے آئے سن ہیں تو